बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान नीलमा अहमद और आप देख रहे हैं UMT TV की स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन बहार आ गई। और हमारे साथ आज हमारी मेहमान मौजूद हैं डॉक्टर नौशाबा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब, आज का जो हमारा मौजू है रोज़ा और सेहत। वैसे तो हमने हर जगह बहुत दफ़ा पढ़ा सुना तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, लेकिन मैं आपके नज़रिए से जानना चाहूँगी एज अ डॉक्टर कि सेहत क्या है। और हमने अक्सर एक लाइन और भी आपसे, बल्कि मैं शो के शुरू में जब बात कर रही थी तो आपने एक खूबसूरत सी लाइन कही, नो मनी कैन बाय हेल्थ। थोड़ा सा इस चीज़ को डिफ़ाइन करें और हमारे देखने वालों को बताएं। बाकी सही बात है, ये जो हेल्थ एज वेल्थ वाली बात है कि कोई महलों में रहते हों, कोई बुलंद वाला किलों में रहते हों, उनके पास कायनात की नेमत हो, लेकिन वाकई कोई ऐसी करेंसी नहीं है जो कि सेहत को ख़रीद सके। तो आपने बड़ी अच्छी बात की और अच्छा आगाज़ आपने किया। सेहत जो सेहत है, आमतौर पे लोगों का जहन सिर्फ जिस्मानी सेहत के ऊपर जाता है, लेकिन एक इंसान की अगर मुकम्मल सेहत की बात करें, कंप्लीट जो सेहत है, WHO की हेल्थ की डेफिनेशन के मुताबिक वो फिज़िकल, मेंटल, साइकोलॉजिकल एंड स्पिरिचुअल हेल्थ जो है वो इसके ये आने माने जाते हैं। सोशल हेल्थ भी अब इसमें ऐड हो गया है। तो अगर हम उसको उर्दू में देखें तो फिज़िकल के अंदर वो हो गया जिस्मानी, और ज़हनी, नफ्सियाती, रूहानी और माशरती, ये सेहत के मुख्तलिफ शोबे हैं। इसके अंदर एक और अब ऐड हो चुका है इंडस्ट्रियल हेल्थ। ये सब एक शोबा जात है और ये पूरे एक अलग अलग, यानी इसका एक सारे तफसील है जिसकी थ्योरी प्रैक्टिकल सब कुछ है। रोज़ा सेहत के लिहाज से किस तरह की इबादत है और इसके क्या फ़वाइद हैं? थोड़ी सी इस पर रोशनी डालें ताकि हमारे जो यंगस्टर्स हैं, जो हमारे सुनने वाले हैं, उनको इसके फ़वाइद का पता चले। इस सवाल को ना मैं आपके रिलेट करूँगी पहले, आप ये जो आपने पिछला सवाल किया ना, उसी को आप समझे मैं एक्सटेंड कर दूंगी ना, कि जो 5-6 डेफिनेशंस आ रही हैं इस वक्त दुनिया में, जो हेल्थ के जो डिविजन्स हो गई हैं और वो सेहत के ही ज़िम्मे में है ना, और वो अप्लाई होती हैं बाकायदा, थ्योरेटिकल नहीं है, प्रैक्टिकल ही है, जाहिर है। तो इसी हवाले से ये सवाल उसका जो आपने आप किया है, एक्सटेंशन उसकी लग रही है। तो वैसे तो इस्लामी लिहाज से जैसे होता है ना, इसको बदनी इबादत कहा जाता है। जैसे नमाज एक बदनी इबादत है, तो रोज़ा बदनी भी इबादत है वैसे। और जो हमने हेल्थ की डेफिनेशंस ली थी तो वो ये एक साइकोलॉजिकल भी इसके फ़वाइद हैं और रूहानी भी फ़वाइद हैं, वो हम अभी आगे चल के थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। तो अगर इसको मैं फ़िज़िकली देखूं तो साइंस आज इसको प्रूव कर रही है, और अभी से नहीं, कई सालों से 1960s से ना रिसर्च चल रही है इसके ऊपर। और बल्कि मज़े की बात तो ये है कि जब नॉन मुस्लिम्स भी इसको देखते हैं तो वो जो पूरा एक कोरम है रोज़े का, जो एक पूरा प्रोटोकॉल जो है, जो रोज़ा एक इबादत है, अल्लाह ताला ने जिस तरह से उसका एक तरीक़ेकार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हमें बताया, तो वो भी हैरान होते हैं रोज़े को देख कर ना। मिसाल के तौर पे कि जो उसके फ़िज़िकल एस्पेक्ट को अभी देख लेते हैं ना, जो उसके फ़वाइद हैं, राइट। तो फ़िज़िकल हेल्थ के अंदर ये है कि ये आज हम देख रहे हैं कि लोग इंटरमिटेंट फास्टिंग, हमें कुछ सालों से काफ़ी इसका दौरा है और काफ़ी लोग माइल हैं, हर उम्र के लोग, हर जेंडर के लोग जो है इंटरमिटेंट फास्टिंग कर रहे हैं, और उसकी भी 3-4 कैटेगरीज़ हैं और उसके वाकई बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। अब आप देखिए कि वो बातें जो अल्लाह ताला ने पता नहीं कितने साल पहले जैसे रोज़ा ही फ़र्ज़ कर दिया था, अब उस पर उस वक्त इतनी रिसर्च तो नहीं हुई ना, साइंस अब और आगे बढ़ गई है, रिसर्च जो है वो बता रही है कि फ़ास्टिंग के कितने फ़ायदे हैं। और आप यकीन करें कि इंटरमिटेंट फास्टिंग जो उसमें जो बेस्ट टाइप है, जो कि प्रूव की है साइंटिस्ट ने, वो वही 15 to 18 आवर्स वाली है, जो कि आई मीन मोस्ट प्रैक्टिकल है, और उसके मेरा ख्याल है सबसे ज़्यादा उसके फ़ायदे हैं जो साइंस बता रही है। आप ये देखिए कि जब हालत रोज़ा में इंसान होता है तो साइंस के लिहाज से देखें तो एक ये होता है कि जो फ़ैट लॉस शुरू हो जाता है, क्योंकि आप कुछ खा तो रहे नहीं है, और पानी की मकदार आपकी पूरी होनी चाहिए। यानी एक ऐसा शख्स
جو گھر میں رہنے والی خواتین ہیں یا ایسے مرد اور عورت جو زیادہ جن کی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے, ان کے لیے تو 1.5 سے 2 لیٹر بھی کافی ہے. لیکن ایسی کلاس جو کہ لیبر کلاس ہے, وہ دھوپ سے ان کا کافی واسطہ ہوتا ہے, تو ان کے لیے تو 4 لیٹر 3 سے 4 لیٹر ہونا چاہیے پانی. یہ تو ایز اے ڈاکٹر میں آپ کو بتا رہی ہوں. پانی پورا ہوگا, غذا صحیح ہوگی, تو پھر اس کا صحیح سے فائدہ بھی ہوگا نا. بالکل. ہوتا یہ کہ اس عمل کے دوران باڈی جو ہے ایک فیٹ برننگ انجن بن جاتی ہے. اٹس ناٹ ٹوٹلی اے کیٹو ڈائٹ, کیٹو سے اس کا کوئی ڈائریکٹ نہ واسطہ ہے نہ وہ ہے, لیکن جو باڈی کے اندر جو کیمیائی عوامل جو ہے وہ برپا ہو رہے ہوتے ہیں. مطلب ایک آپ سوچیں نا, جسم کی تو ہیومن باڈی کی تو دنیا ہی بدل جاتی ہے, سارا کچھ سائنس ہی چینج ہو جاتی ہے. تو جو وہ اپنے ڈیڈ سیلز کو کھاتی ہے, آٹوفیجی, جو اس کے ڈیڈ سیلز ہیں وہ کھانا شروع کر دیتے ہیں. جو ٹاکسنز ہیں وہ سارے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں, ڈی ٹاکسیفیکیشن. اور یہ اس کی پوری سائنس ریسرچ, کئی لوگوں نے اس کا مطالعہ بھی کیا ہوگا کہ فرسٹ ویک میں کیا ہوتا ہے, سیکنڈ ویک, تھرڈ ویک, فورتھ ویک میں جا کے کمپلیٹ فائدہ ہوتا ہے اس کا. اگر تو یعنی باقی عوامل بھی ٹھیک نہیں ہے, بہت زیادہ اوور ایٹنگ وغیرہ نہیں کی جا رہی, یا پانی وغیرہ جیسے کہ کم ہے, وہ تو پھر معاملہ ذرا بگڑ جائے گا. بس پانی اور آپ کی نیوٹریشن ٹھیک ہونی چاہیے. اور ڈیٹاکسیفیکیشن سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جو زہریلے مادے جتنے آپ کے جمع ہو رہے ہیں نا جسم میں, وہ نکل جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے تو یہ ہمیں عبادت دی ہے, اور وہی بات ہے کہ اسلام کا یہ حسن ہے, اور اسلام جیسا معاشرہ ایک دیکھنا چاہتا ہے, اور جو ترتیب ہے عبادات کی, اور اگر ان عبادات پر تحقیقی نظر بھی کی ہے علماء نے, اسکالرس نے, تو ہر طرح کے فائدے نظر آتے ہیں ہم کو, جسمانی بھی, ذہنی بھی, نفسیاتی بھی, اور روحانی بھی, اس طرح سے نظر آتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ دیکھیے کہ جہاں فزیکل ہیلتھ کی بات کر رہے ہیں, اور میں کلیکٹیو ہی آپ کو ایک ایفرٹ جو کریٹ ہوتا ہے باڈی میں وہ بتا دیتی ہوں کہ ہیومن باڈی اتنی کمپلیکیٹڈ مشین ہے جو اللہ تعالیٰ نے ڈیوائز کر کے بھیجی, اور پھر ظاہر اس کے مینٹیننس پلان بھی اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. مینٹیننس پلان میں جو اب یہ جو سارا ایک عبادت سسٹم ہے جس کے اندر ہماری یہ روزے کی بھی عبادت ہے, نماز کی بھی ہے. نماز is also a complete physical exercise if you are doing it, you know, if you are praying 5 times, and اس کے added benefits میں یہ ہے کہ it's you are having a physical activity also, burning calories, you know, it's good for your joints also, and generally speaking it has other benefits, so many benefits. So talking about these, اب آپ یہ دیکھیے کہ جو میجر بیماریاں ہیں جس کو ہم کہتے ہیں مورٹیلٹی, کچھ کو موربڈ ہوتی ہیں, کچھ مورٹیلٹیز ہوتی ہیں. مورٹیلٹی تو خیر بات کی چیز ہے, لیکن موربڈ میں ہم لے لیتے ہیں نا جو ٹاپ 2 ہیں, اس کے اندر ڈائبٹیز, میلائٹس ہے, اور ہائپر ٹینشن ہے, which is the most, you know, alarming and most common diseases which, you know, which are prevalent because people are not taking care of their health, and ذرا سا بھی یعنی کہ کوئی خاص نہیں ہو تو یہ چیزیں ٹاپ کی جو ہے نا. جب ہم ایمرجنسی میں پیشنٹ آتا تھا نا ہمارے پاس آئی سی یو میں, پہلا سوال اور پہلا چیک اپ ہمارا یہ ہوتا ہے, اگر وہ بھی ہو, بے ہوش بھی ہو, تو 2 چیزیں جو ٹاپ کی سب سے پہلے چیک کی جاتی ہیں, بلڈ شوگر اور بلڈ پریشر ہوتا ہے. روزے کی حالت میں بلڈ شوگر لیولز بھی ڈاؤن ہوتے ہیں, یعنی جو ڈائبٹکس ہیں اگر تو وہ کنٹرولڈ ہے اور ایسا کوئی ان کا بہت زیادہ ایشو نہیں ہے اور دوا اپنا لے رہے ہیں سحر اور افطار میں, تو وہ بھی کم ہوتا ہے. بلڈ پریشر بھی کم ہوتا ہے کیونکہ آپ کی ڈائٹ پیٹرن جو ہے وہ کنٹرول ہوا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ ایک بیماری ہے اریٹیبل باؤل سنڈروم, آنتوں کی بیماری ہے, جس کے اندر ساری جو آپ کی جی آئی ہیبٹس بھی چینج ہو جاتی ہیں, آلٹرڈ ہو جاتی ہیں, پریشان رہتا ہے مریض, بہت زیادہ دوائی لینی پڑتی ہے, اس کے لیے بھی ہیلپ ہے. اور پھر ایزما کے لیے بھی ہیلپ ہے. جو دمے کے مریض ہوتے ہیں وہ اپنا انہیلرز وغیرہ ٹائم پہ لے سکتے ہیں, نیبولائز بھی, مطلب وہ اگر اپنے ان آورس میں کر لیں جو سحر افطار ہے تو وہ پھر ٹھیک ہو جاتا ہے. انہیلر کا تو بلکہ اجازت بھی دی جاتی ہے, لیکن تھوڑا سا اس میں شاید کئی اختلاف ہو سکتا ہے. باقی جو ساری کیمسٹری چل رہی ہے باڈی کے اندر, بایو کیمسٹری,
and the chemical reactions which are taking place in the body, they're interrelated. For example, talking about the hormones, hormonal imbalances jo hote hain, it also helps. Roza also helps in the hormonal imbalances. It creates a balance, right? Because Allah Ta'ala जो है उनको पता है कि क्या चीज़ हमारे लिए अच्छी है. अब आप ये देखिए छोटी छोटी चीज़ें हैं, इसको सोचकर कितना ईमान जो है इंसान का ताज़ा होता है. अगर हम जितना पढ़ें, जितना इल्म हासिल करें ना किसी भी चीज़ के बारे में, तो ईमान और पुख्ता होता है कि अल्लाह इज़ अ क्रिएटर, वी आर हिज क्रिएशन, and Allah knows what's best for us, so why should we complain, right? And इसके अंदर फिर अगर हम साइकोलॉजिकल स्पिरिचुअल में अगर क्विकली मूड डिसऑर्डर्स के अंदर भी रिसर्चेस हुई हैं, मैं इसमें कोई हतमी आपको फैसला या राय नहीं दे रही, मैं जनरल एक ओवरव्यू दे रही हूँ. डिप्रेशन हो गया और इस तरह की चीज़ें जो हैं उसमें भी ये मुफीद साबित हुआ है. बाज़ मौक़ों पर इंसान इतना डिसिप्लिन हो जाता है, अगर फ़र्ज़ करें कि कोई ऐसा पेशेंट है जिसको कोई मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर है, लेकिन अगर वो इफ़ ही इज़ और शी इज़ प्रेइंग 5 times a day, कीपिंग देयर फास्ट रेगुलरली, हैविंग रेगुलर गुड न्यूट्रिशन और सही से सारा कुछ सिलसिला हो रहा है, तो इट विल हेल्प द डिसिप्लिन. इट ऑल्सो क्रिएट्स आई थिंक अ सेंस ऑफ कंटेंटमेंट, I think in the normal human beings also. And if someone has deranged mental health issues, I mean deranged mental health, then also it will help. And it makes sense, I think. What do you think? Exactly, yeah, बिल्कुल. There's one more thing which I would like to say कि Alzheimer's की भी जो है not advanced, but वैसे भी जो एक ब्रेन में जैसे पूरी बॉडी में डीजेनरेशन हो रही होती है, खलियों का तोड़ फोड़ हो रहा होता है, राइट? इन द मसल्स, इन द बोन्स, इन द स्मूथ मसल्स, इन द ऑर्गन्स, इन द एंड ऑर्गन, द ब्रेन, हार्ट, एवरीवेयर, किडनी. तो उसमें ये है कि इसमें कुछ एक रिसर्च में देख रही थी, उसके अंदर उन्होंने ये बताया था कि जो नर्व्स है, न्यूरॉन्स जो है, न्यूरो डीजेनरेशन जहाँ हो रही होती है ब्रेन में, इट ऑल्सो हेल्प्स इन दिस एंड इट हेल्प्स टू रीजनरेट दिस फास्टिंग प्रोसेस. It helps to regenerate those cells. I mean, it is so amazing. I just cannot say कि Allah is so kind and He has guided us. अब ये है कि अल्लाह ताला हमको जो है ना समझ दे के हम इन चीज़ों से और अपने ईमान को पुख्ता भी तो कर लेते हैं. बेशक, आमीन. डॉक्टर साहब, हम ये एक रुझान रमज़ान के दिनों में देखते हैं अक्सर इंडो पाक में ख़ास करके कि लोग सहर व अफ्तार में एहतमाम में लगे रहते हैं औरतें, लेकिन आपके हिसाब से एज ए डॉक्टर क्या सहर व अफ्तार का मामूल होना चाहिए, हमें किस तरह की डाइट लेनी चाहिए? अच्छा जी, ये है तो बहुत मज़े की बात. अभी ऐसा है कि जब रमज़ान करीब आ रहे होते हैं तो लोग इतनी खुशियाँ मना रहे होते हैं ना सहरी इफ्तारी की. मैं बहुत सख्त बात करूँगी, लोग मुझसे नाराज़ हो जाएंगे, ऑडियंस तो फिर कहेंगे डॉक्टर साहिबा की बात नहीं हमें सुननी. बट द थिंग इज़, आई थिंक जनरली स्पीकिंग मजाक के अलावा भी नॉट ओनली रमज़ान, द होल ईयर वी शुड क्रिएट अ बैलेंस. और अगर हमको खुद समझ बूझ नहीं इससे पहले कि बीमारियाँ जो है वो हमला कर रही होती हैं एंड यू आर स्पेंडिंग सो मच मनी ऑन योर हेल्थ इश्यूज़ एंड जो कि नुकसान हो चुका होता है, अब उसके लिए कुछ करना तो होता है. इसलिए कि ये जो ट्रेनिंग है 1 month की अल्लाह ताला ने जो दी है हमें रमज़ान के फास्ट की, ये ट्रेनिंग अगर फॉलो हो जाए तो आप देखें ना, अगर हम कुदरती तौर पे नेचुरली भी सोचें, ईद के दिन भूख नहीं लग रही होती और ईद के दिन अगर घड़ी घड़ी खाना भी पड़े बार बार तो लगता है कि देयर इज समथिंग एबनॉर्मल गोइंग ऑन, राइट? बिल्कुल, आप उससे इत्तेफाक करेंगी. तो अगर तो हम ये एक्सरसाइज कर लें कि सहर में भी कंट्रोल्ड चीज़ें हों और अफ्तार में भी, मैं मशवरा ही देना चाहती हूँ मोहब्बत के साथ. ऑयली बहुत सारी चीज़ें और जिनमें बहुत ज़्यादा फैट्स होते हैं वो, और क्वांटिटी अगर बहुत ज़्यादा अगर होगी तो वो फिर ज़ाहिर है उससे नुकसान ही करना है ना. और जो एक्चुअली मुझे ये लगता है कि वी लूज़ द स्पिरिट ऑफ फास्टिंग कि और मुझे हमदर्दी उन ख़वातीन से जो किचन में बेचारी जिनका पसीनों में बह के और वो जो है उनका हाल बिल्कुल ख़राब हुआ होता है, तो बेचारी से तो वो तो
اثر و مغرب ہی نہیں پڑھی جاتی ہوگی. آئی ڈونٹ نو کیسے وہ کرتی ہوں گی. اور جہاں تک بات ہے کہ سحری کی جہاں تک بات ہے کہ تہجد کتنا اللہ تعالیٰ آ گئے ہیں آسمان پر, اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کوئی مانگنے والا میں اس کو دوں, ہے کوئی سوال کرنے والا جس کو میں سوال کروں. عطا کرنے کے لیے اللہ کی رحمت جوش مار رہی ہوتی ہے. خواتین جو وہ پراٹھے میں پراٹھے. And I will like to give a message to the gents Hazrat as well, to the men as well, to please be kind to your ladies. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ عورتوں کے لیے کیا کہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ نازک آبگینے ہیں, انہیں ٹھیس نہ پہنچاؤ. تو اس حوالے سے بھی ذرا سا بیلنس کر لیں, ہیلپ بھی کر دیں اور بہت زیادہ بوجھ نہ ڈالیں. لائف کو آئی تھنک سمپلیفائی کریں. کھانے پینے کے روٹین کو جنرلی میں نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ جنرل اسپیکنگ ظاہر ہے میں ادھر چیزوں کے نام تو نہیں, ڈائٹ چارٹس تو نہیں, یا وہ کیا کوئی یہ سیر افطار کے تو نہیں ہم لوگ یہاں پہ ہمارے پاس اس فورم پہ بات کرنے, لیکن جنرلی اسپیکنگ جو میں نے آئلز اینڈ یو نو ٹو مچ ایٹنگ ان سب چیزوں کی بات کی, اگر ہم فالو کریں دا سمپل رولز تو اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا صحیح معنوں میں روزہ بھی فائدہ کرے گا. ہمارا جو انسانی جو معدہ ہے, جو اسٹمک ہے نا, اٹ از the size of a fist. Can you make a fist, Neelma? Yes. Can you make a fist? Yes. Higher down, higher up? Yes. Okay. This is the size of a fist. یہ اسٹمک ہے ہمارا اتنا, اور ہم اس معدے کے معصوم سے معدے کے اوپر اتنے زیادہ بوجھ ڈالتے ہیں کہ اس کے اندر میرے خیال میں 2 گلاس روح افزا بھی نہیں آ سکتا. تو روح افزا اور پکوڑوں سے تھوڑا سا اگر کنٹرول کر سکتے ہیں, یا یہ جو ڈرنکس ہوتے ہیں سارے ہائی کیلوریز, تو آپ کی زندگی بڑی امن میں آ جائے گی. اور ہم کیا کرتے ہیں کہ پھر اتنا زیادہ لاد دیتے ہیں نا بوجھ, پورشن کنٹرول کی طرف نہیں جاتے ہیں کہ پھر تو ظاہر موٹاپا بھی ہونا ہے, اور روزے کا تو پتہ نہیں کیا بن جانا ہے. یعنی وہی جو میں بات کو دہرانا چاہوں گی کہ اسلامکلی جو اس کی روح ہے وہ تو نہ وہ رہتی ہے نہ اس کا فائدہ رہتا ہے. اچھا, ایک مت ہم اکثر دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ جی روزے کی حالت میں جو ہے وہ برش نہیں کرنا, مسواک نہیں کرنا, تو اس بارے میں آپ تھوڑی سی رہنمائی کریں ہماری کہ کیا ہم روزے کی حالت میں برش کر سکتے ہیں؟ روزے کی حالت میں یہ ہے کہ سنت تو ویسے مسواک ہے, لیکن جس طرح ہمارے پیرنٹس نے ہم کو بڑا ہی اس میں پکا کیا ہوا تھا کہ ہم اذان سے پہلے سب بھاگ کے ٹوتھ پیسٹ اینڈ ٹوتھ برش وہ بہت ضروری ہے. باقی یہ کہ میڈیکیٹڈ ماؤتھ واش استعمال ہو سکتا ہے, اور ظاہر ہے ہمیں پتہ ہے, ہمیں اللہ کی ذات کا احساس ہوتا ہے کہ اللہ کی قرب کا احساس ہوتا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے, تو وہ حلق تک نہیں جانا ہے نا, پوسٹیریئر پارٹ آف دا ٹنگ تک نہیں جانا ہے, تو پھر اس کا معمولی سا کر سکتے ہیں. باقی ایمٹی برش یا کوئی مائلڈ سا ماؤتھ واش, بٹ آئی تھنک علماء کا اس میں تھوڑا سا اختلاف بھی ہے کہ ٹوتھ پیسٹ روزے کی حالت میں اوائڈ بھی کرنا چاہیے, لیکن سحری کے بعد ضرور کر لیں. اور باقی اپنے اگر آپ ماؤتھ کو فریش رکھنا چاہتے ہیں, ٹیتھ کو اپنے, تو اس میں اتنی سختی نہیں ہے جتنے ہمارے جو یہ خطہ ارض جس میں ہم سانس لے رہے ہیں, کچھ چیزیں خود سے ہم نے اپنے اوپر لاد لی ہیں. میں اس کو کہتی ہوں سیلف انفلکٹڈ ٹارچر. دین میں دین ہمارا بہت آسان ہے, ہم نے اسے خود ہی ہم نے بہت مشکل بنا لیا ہے. جی ڈاکٹر صاحبہ, ایک رجحان آج کل کی نوجوان نسل میں ہم دیکھتے ہیں, خاص کر کے لڑکیوں میں, کہ جی وہ روزہ جو ہے وہ اس نیت سے رکھتے ہیں کہ وہ 0 سائز ہو جائیں. تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے, اور اس سوچ رکھنے والوں کی رہنمائی کریں کہ آیا اس سوچ کے ساتھ اگر ہم روزہ رکھ لیں تو اس کا اجر ہمیں ملے گا؟ اس کا تو بہت ہی واضح سا جواب ہے. جس طرح اسلام کا ایک عام اصول ہے, اور حدیث کی جو بھی کتاب ہے اس کے پہلے والیوم میں پہلی حدیث ہی ہمیں یہ نظر آتی ہے, انما الاعمال بالنیات, کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. تو اگر نیت میں ذرا سی بھی کھوٹ ہوگی تو پھر معاملہ مشکوک ہو جائے گا. پیورٹی آف نیت خالص ہونا بہت ضروری ہے, تو پھر روزے کا فائدہ بھی ہوگا. اور اگر تو یہ سوچتے رہیں گے تو میرے خیال میں تو پھر نہ یہاں کے رہیں گے نہ وہاں کے رہیں گے,
میرے خیال ہے جواب کافی واضح ہے. ڈاکٹر صاحبہ جاتے جاتے ہمارے دیکھنے والوں کو روزے سے ریلیٹڈ کوئی پیغام دیں گی؟ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ روزے کی جو اصل روح ہے یعنی تقویٰ حاصل کرنا، اس کو اپنے سامنے رکھیں، فوکس کریں، اور جو چیزیں غیر ضروری ہیں ان سے دور رہیں. اور ظاہر ہے پھر انشاءاللہ آپ کا جو سسٹم اسی طرح ریبوٹ ہو جائے گا، اور یہ جو سیلف ڈسپلن اور سیلف کنٹرول، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہماری جو مجموعی طور پہ ہماری جو ہیلتھ ہے، فزیکل، مینٹل، اسپریچول، سائیکولوجیکل اینڈ سوشل، ان سب کو جو ہے یہ فائدہ دے گی. چائنا میں ایسا ہوتا ہے کہ وہاں پہ ہر ملک کا، ہر خطے کا ایک الگ اسپریچول ہیلرز وہاں پہ ہوتے ہیں. تو ہمارے پاس بھی ایک یہ بھی اسپریچول ہیلر ہے جو کہ جو ہے ہم اس کو اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اللہ کرے کہ میں اور آپ ہم بھی اس سے فائدہ اٹھانے والے ہوں، اور اس دفعہ کا رمضان ہمارا بہترین رمضان ہو. الہی آمین. اور ڈاکٹر صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اتنی اچھے طریقے سے روزہ اور صحت کو ہمارے دیکھنے والوں کو ڈیفائن کیا. اور اسی کے ساتھ اپنے شو کو ہم اختتام کی طرف لے جاتے ہیں. اپنی ہوسٹ نیلما احمد کو دیجیے اجازت. ہم پھر حاضر ہوں گے اپنی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ. اللہ حافظ.